متعلم دار العلوم میرے بڑا چھوٹا خیر بنا جا ہوئے ہے نا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ رہے ہاں جو بولو کہ رہے ماتوں کا غابے کا تو کا سلسلہ ہو جائے گا رحمتوں کا برکتوں کا سلسلہ ہو جائے گا رحمتوں کا برکتوں کا سلسلہ ہو جائے گا رحمتوں کا برکتوں کا سلسلہ ہو جائے گا کہ رہ گئے ماتوں کا برکتوں کا سلسلہ ہو جائے گا ذکر سرکار دو عالم ذکر سرکار دو عالم جس جگہ ہو جائے گا رحمتوں کا برکتوں کا اور جب کوئی مر دے مجاہد رہنما ہو جائے گا جب کوئی مرد مجاہد رہنما ہو جائے گا جب کوئی مرد مجاہد رہنما ہو جائے گا کہ جب کوئی مرد مجاہد رہنما ہو جائے گا جب باغ دین مصطفیٰ پھر سے ہرا ہو جائے گا باغ دین مصطفیٰ پھر جس طرح اتبا اور شہبہ اس دنیا سے حلاقت کی موت کری جو بھی ہمارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان اقدس میں گستاخی کرے گا ان کا انجام بھی وہی ہوگا لاسٹ مصرع پیش کرتا ہوں آخری اور اپنی جگہ لے لوں گا پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ تم یقیناً دیکھ لینا اتبا شہبہ کی طرح یقیناً دیکھ لینا اتبا شہبہ کی طرح تم یقیناً دیکھ لینا اتبا شہبہ کی طرح کہ تم یقیناً دیکھ لینا اتبا شہبہ کی طرح جو بھی دشمن ہے نبی کا جو بھی دشمن ہے نبی کا ارے وہ فنا ہو جائے گا جو بھی دشمن ہے نبی کا وہ فنا برکتوں کا سلسلہ ہو جائے گا
अब उसके बाद